الجزیرہ سے تعلق رکھنے والے سی ایس ایس کے امتحانات میں کامیابی حاصل کر کے ملک بھر میں ضلع مانسہرہ کا نام روشن کرنے والے مانسہرہ کے تین ہونہار سپوتوں کی ڈپٹی کمشنر آفس میں آمد۔ ڈپٹی کمشنر مانسہرہ ڈاکٹر قاسم خان کی جانب سے کامیابی سمیٹنے والے تینوں کامیاب امیدواروں کے اعزاز میں پروقار تقریب کا اہتمام، سی ایس ایس کے تمام کامیاب امیدواروں کی حوصلہ افزائی بھی کی۔ سی ایس ایس کے تمام کامیاب امیدواروں نے مانسہرہ نیوز سے خصوصی گفتگو بھی کی۔ میرا نام زینب خالد ہے اور میں گڑھی ریولہ سے طلب کرتی ہوں جو کہ ضلع مانسہرہ میں ہے۔ میں نے اپنی ابتدائی تعلیم جو ہے وہ پاکستان انٹرنیشنل پبلک اسکول سے حاصل کی، اور اس کے بعد گریجویشن جو ہے وہ آرمی برن ہال کالج سے کی، اور اس کے بعد جو ماسٹرز کی ڈگری زوالوجی میں قاسم یونیورسٹی اسلام آباد سے حاصل کی۔ اس کے بعد میں نے سی ایس ایس کی فرسٹ اٹیمپٹ دی اور اس میں اللہ پاک نے مجھے کامیابی دی، اور اس میں پھر کے پی کے پہ 188 پاکستان میں میری ایجوکیشن ہوئی۔ میں ضلع مانسہرہ کی پہلی فیمیل اے ایس پی ہوں اور مجھے یہ اعزاز اللہ نے دیا، اور کے پی کے میں میری 7th پوزیشن اور فیمیل میں میری فرسٹ پوزیشن آئی ہے، اور اوور آل پاکستان میں میرے 188 پاکستان کو جوائن کرنے کا فیصلہ اس لیے کیا کہ ہمارے یہاں خواتین کے بہت سے مسائل ہیں اور ان تھانوں میں جانے کا بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے، اور ان مسائل کو حل کرنے کے لیے کسی نہ کسی کو آگے آنا تھا، تو میں چاہتی ہوں کہ میں خواتین کے مسائل کو۔ میرا نام کامل مشتاق ہے اور میرا تعلق خاکی سے جو کہ ضلع مانسہرہ میں رائے کرتا ہے۔ جہاں تک تعلیم کا میرا تعلق ہے، میں نے اے پی ایس سے ایف ایس سی کی، اس کے بعد میں نے نرسٹ سے بیچلرس کیا سول انجینئرنگ میں، اس کے بعد پھر آبویسلی بات ہے میں نے ریٹن ایگزامینیشن اسٹیٹ اوے دیا ابو کے کہنے پر، انہوں نے کافی زیادہ پش کیا اور وہ میرے لیے ایک انسپریشن سرو کرتے ہیں، اور الحمد للہ پہلی اٹیمپٹ میں میں نے ایلوکیشن حاصل کر لی اور پولیس میں میری ایلوکیشن ہو گئی ہے۔ جہاں تک میرے انٹرسٹ کا تعلق ہے، میں کافی ڈائیورس انٹرسٹ رکھتا ہوں۔ ڈگری میری سول انجینئرنگ میں، اور اس سے پہلے مجھے موقع ملا ہزارہ کی پوری ٹیم کو کیپٹن کرنے کا بھی، انڈر 17 لیول پہ میں نے ہزارہ کی ٹیم کو کیپٹن بھی کیا ہوئے۔ اس کے علاوہ ایکٹر آباد ریجن کی بھی میں نے نمائندگی کی انڈر 19 میں، اور ابھی جو میں کرنٹلی جاب کر رہا ہوں وہ مارکیٹنگ سائڈ پہ کرتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم ہے، جہاں پہ بھی میں نے نام کمانے کی کوشش کی اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، اور میرا اسپائرنٹس کو اور باقی نوجوانوں کو یہی میسیج ہے کہ وہ جو بھی کام کرتے ہیں، جس فیلڈ میں کام کرتے ہیں، محنت سے کام کریں، استقامت سے کام کریں اور صبر سے کام کریں، انشاءاللہ کامیابی آپ کا قدم چومے گی۔ میرا نام فہد ضیاء ہے، میں بلانگ کرتا ہوں ڈسٹرکٹ مانسہرہ سے۔ کرنٹلی ان دس 2020 سی ایس ایس اٹیمپٹ آئی ہیو کوالیفائیڈ اینڈ آئی گاٹ ایلوکیٹڈ ان آئی آر ایس، اور بیفور دیٹ اس سے پہلے میں نے پی ایم ایس جوائن کیا ہے کے پی کے، اور اس سے پہلے میں ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر تھا۔ ایز فار ایز مائی کوالیفکیشن از کنسرنڈ، میں نے الیکٹریکل انجینئرنگ کی ہے فرام نسٹ بیک ان 2015۔ ایٹ دیٹ ٹائم جو میری انسپریشن تھیں وہ میری بیچ میٹ ہیں ملیہ اسار، شی کوالیفائڈ سی ایس ایس ان 2015 اینڈ 2016 اینڈ شی گاٹ ایلوکیٹڈ ان پی ایس، وہ میری انسپریشن تھیں۔ اور اس کے بعد جو ہے میں نے اپنی فیلڈ چینج کی فرام انجینئرنگ ٹو دی ایڈمنسٹریشن۔ وائی آئی ورک ایز ڈی ایف سی، تو میں نے ریئلائز کیا کہ جو میرا انٹرسٹ ہے دیٹ لائز مور ان دی ایڈمنسٹریشن سائڈ، اسی لیے میں نے آپٹ کیا فار دی سروسز آف دی پروونس۔ اینڈ وائل آئی کیم ان دی پروونس، سو مجھے ریئلائز ہوا کہ آئی کین گو فردر آلسو، سو آئی اٹیمپٹڈ دی سی ایس ایس ایگزام اینڈ دین آئی کوالیفائیڈ دی سی ایس ایس۔ تو جو میرا میسج ہے تمام اسپیرنٹس کو وہ یہ ہے کہ ڈونٹ لوز یور ہوپ اینڈ ڈونٹ اینڈ فوکس آن یور ہارڈ ورک، اور کوشش کریں کہ آپ بہتر سے بہتر جا سکیں، اینڈ ورک فار دی ہیومینٹی۔ وی آل کین بلڈ دس پاکستان ٹوگیدر اینڈ دی ریسپانسبلٹی لائز آن آور شولڈر، اینڈ وی شوڈ ڈو فار الرحیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ضلع انتظامیہ مانسہرہ نے کامل، زینب اور فہد کو دعوت دی، یہ تین ہمارے برائٹ اسٹارس مانسہرہ سے بلانگ کرتے ہیں، اور ابھی ریسنٹلی جو سی ایس ایس کا ایگزام اناؤنس ہوا ہے، تینوں نے اس کے اندر ایلوکیشنز حاصل کی ہیں۔ پورے مانسہرہ کو ان پہ فخر ہے، جس کے ایڈمنسٹریشن کو فخر ہے۔ یہ ڈیفینیٹلی کسی سے انسپائر ہوئے تھے، اب یہ بہت سے لوگوں کے انسپریشن ہوں گے، اور ہم امید کرتے ہیں کہ جس طرح یہاں کے لوگ جفا کش، محنت کش اور رسپانسیبل ہیں، یہ بھی ذمہ داریاں اسی رسپانسبلٹی کے ساتھ۔